موجود تمام تر موزز حاضرین کو خوش آمدید کہتی ہوں ہمارا یہ سیشن شارٹ اسٹوری کے بارے میں ہے افسانے کے بارے میں ہے اور مختلف افسانہ نگار مدعو ہیں اس پروگرام میں اس پروگرام کے توسط سے ہم جانیں گے کہ مختلف زبانوں کا جو ادب ہے اس ادب کی کیا انفرادیت تھے جب وہ عدب زمین کی زبان کی چاشنی سے ہم آہنگ ہو جاتا ہے ہر زبان کے ادب میں آپ کو زمین کی گہرائی کے رنگ بھی ملیں گے اور لوک ادب کی کا عکس بھی آپ کو نظر آئے گا اس کے علاوہ اس خطے کی مٹی کی زرخیزی بھی محسوس ہوگی یقینی طور پر یہ سیشن ہم سب کے لیے بہت اچھا اچھی نشست معلوماتی نشست شامل ہوگی میں گزارش کرتی ہوں اپنے شرکا کو کہ وہ تشریف لائیں سب سے پہلے میرے سامنے ڈاکٹر فاطمہ حسن تشریف فرما ہے ان سے گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں شاعری اور ادب کے حوالے سے انتہائی منفرد نام ہے فاطمہ حسن کی شاعری کی تین کتابیں آ چکی ہیں حال ہی میں کہانیوں کا مجموعہ کہانیاں گم ہو جاتی ہیں کہانیاں بہت خوبصورت لکھتی ہیں اور کہانیوں کی ٹیکنک پر ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے انہیں مکمل دسترس ہو کہانی کو سمجھتی ہیں محسوس کرتی ہیں سمجھ کے اور محسوس کر کے لکھتی ہیں اور زندگی کے عام کردار ان کی کہانیوں میں شامل ہو کے خاص بن جاتے ہیں فاطمہ حسن انجمن ترقی اردو پاکستان کی اعزازی سیکرٹری ہیں آپ کو علمی ادبی خدمتوں کے اعتراف میں تمغہ امتیاز ملا ہے لیکن سب سے بڑی بات جو ہے محبت ہے پڑھنے والوں کی وہ ان کے لیے سب سے بڑا اعزاز ہے اب گزارش کرتی ہوں میں ڈاکٹر شاہد حمید صاحب کو یا حمید شاہد صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں فکشن کے حوالے سے بہت بڑا نام اور ان کے بھی فکشن کے حوالے سے بہت خوبصورت کتابیں اور ناول منظر عام پر آ چکے ہیں گزارش کرتی ہوں عرفان احمد عرفی صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں دو افسانے مجموعے شاید موجود ہیں اچھا کلثوم زیب صاحبہ پشتو زبان کی شاعرہ اور ادیبہ ہیں لیکن اس وقت مجھے یہاں نظر نہیں آ رہی ہیں وہ ہمارے اس پروگرام میں شامل ہیں محترمہ شمیم اختر صاحبہ درس و تدریس کے شعبے سے وابستہ ہیں اور سندھی زبان میں شاعری اور افسانے انہوں نے زیر تحریر کیے ہیں اور حال ہی میں ان کا افسان آیا ہے میرا جوگن ہمارے ساتھ شامل ایک گفتگو رہیں گی جی پشتو زبان کی بھی اپنی ہی الگ خوبصورتی ہے اور اس زبان میں خطے کی زرخیزی پہاڑوں کی آ, پہاڑوں کی گہرائی محسوس ہوتی ہے آپ تشریف لائی ہیں کلسوم زیب شاعرہ افسانہ نگار ہیں ان کا تعلق پشاور سے ہے اردو اور پشتو دونوں زبانوں میں یکساں طور پر لکھتی ہیں پشتو میں شاعری کرتی ہیں ان کی کچھ کتابیں آ چکی ہیں تلگی سترگی اردو شاعری لمس حیات پشتو افسانے طور گلاب اگر میں غلط ہوں تو آپ مجھے تسیح کیجئے گا اور گزشتہ پینتیس سالوں سے وہ اس شعبے میں کام کر رہی ہیں زاہد حسن صاحب پنجابی زبان کے افسانہ نگار اور نقاد ہیں معلوم نہیں کیوں آپ لوگ تھک گئے ہیں کیا تاریاں نہیں بج رہی ہیں پنجابی کے افسنا نگار اور نكاد یہ چار پنجابی ناولوں کے مصنف ہیں ان کا ایک افسانوں کا بجموعہ شائع ہو چکا ہے اس کے علاوہ اخبارات و جرائد سے وابستہ لاہور یونیورسٹی آف مینجمنٹ سائنسز سے وابستہ ہیں اور آج ہمارے سامنے اپنے خوبصورت افسانے سے کوئی نہ کوئی اقتباس یہاں لے کر آئے ہیں تو وہ ضرور پڑھیں گے محبت حسین احوان صاحب پہاڑی اردو زبان کے ادیب ہیں آپ سندھی آپ سندھ ہائی کورٹ کراچی میں وکالت کے پیشے سے منسلک ہیں نہیں ہیں وہ ہمیں جوائن کریں گے تھوڑی دیر میں اور ہمارے درمیان خوش قسمتی ہے آج کہ ادب کی دنیا کا ایک بہت ہی معتبر نام جنہوں نے اپنی پوری زندگی ادب کو ادب کو دی اور ادبی سرگرمیوں میں مصروف عمل رہے جناب کشور وکرم صاحب نند کشور وکرم صاحب آپ سے گزارش ہے کہ آج کی نشست کی آپ صدارت کریں گے جی دہلی سے آئے ہیں اور آج ہمیں خوش قسمتی ہماری آج ہمیں جوائن کریں گے بہت بڑے افسانہ نگار ناول نگار اور آج ہمارے آج کی نشست کی صدارت کریں گے پروگرام کا ہم آغاز کرتے ہیں ہماری دو بہت ہی خوبصورت افسانہ نگار اور ناول نگار دنیا میں نہیں ہیں خالدہ حسین صاحبہ پاکستانی فکشن کی بنیاد ڈالنے والوں میں سے ہیں اور ان کے جو مختلف افسانے اور ناول ہیں ان کی اپنی ایک اہمیت ہے کاغذی گھاٹ میں یہاں ہوں دروازہ علامتی انداز سے لکھتی رہیں اور اس کے علاوہ ویسٹرن لٹریچر کی کا مطالعہ انہوں نے کیا اور اس کی جھلک ان کے افسانوں میں اور ان کے ناولوں میں محسوس ہوتی ہے تو میں آ, ڈاکٹر سے ڈاکٹر صاحب آپ سے گزارش کروں گی کہ آپ اس حوالے سے ہمیں کچھ بتائیے الطاف فاطمہ آل بھی ہیں جی حسن, <Milanhalf> حسن ناصر صاحب سے گزارش ہے کہ وہ بھی تشریف لائیں الطاف فاطمہ انتیس نومبر دو ہزار اٹھارہ کو انتیس انیس سو ستائیس کو لکھنؤ میں پیدا ہوئیں اور ابھی کچھ دن پہلے ان کا انتقال ہوا ہے اردو ناول نگار اور افسانہ نگار دستک نہ دو یقینی طور پر آپ نے اس کا مطالعہ کیا ہوگا اور اس کے علاوہ جب دیواریں گرا کرتی ہیں نشان محفل اور تار ان کبوت الطاف فاطمہ صاحبہ کی اپنی ایک شخصیت رہی بہت ہی سادہ مزاج اور پس پردہ رہ, رہ کر انہوں نے کئی سالوں سے ادب کی خدمت کی میں آپ سے گزارش کروں گی کہ آپ آج ہمیں بتائیے ان کے بارے میں کیونکہ فنکار کو فنا کے ہاتھ کبھی نہیں چھو سکتے وہ ہمارے درمیان موجود نہیں ہیں لیکن ان کا فن ان کے افکار ہمیشہ ہمیں ان کی موجودگی کا احساس دلاتے رہیں گے اور آپ کا چونکہ بہت ہی گہرا تعلق ہے افسانے اور ناول سے اور آپ نے خود بھی بہت بہترین افسانے اور ناول تحریر کیے ہیں اور ایک اچھے نقاد بھی ہیں اور آپ کا رابطہ بھی رہا ہے خالدہ حسین کی کتاب بھی آپ نے مرتب کی ہے ان کے افسانوں کی تو سب سے پہلے میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ آپ خالدہ حسین کے بارے میں ہمیں آج کچھ بتائیے بہت شکریہ جی کبھی آپ نے دیکھا ہوگا ایک سلسلہ شروع ہوا صافت میں تین عورتیں تین کہانیاں اور آ, آ, پھر اس کے بعد یہ شاید ہمارے لیے ایک ایسی بات بن گئی جو سے ہم عورت کے لیے تہمت سمجھنے لگے تھے کہ بڑی سادہ سی لکھتی ہیں اور عام سی گریلو کی کہانیاں لکھتی ہیں لیکن پچھلے تین پچھلے کچھ عرصے میں تین ایسی عورتیں ہم سے بچھڑی ہیں جنہوں نے اس فرق کو ختم کر دیا ہے اور تخلیقیت میں اپنا نام منوایا ہے ان میں الطاف فاطمہ آپ نے نام لیا فہمیدہ ریاض میں اس میں اضافہ کر رہا ہوں آپ نے اس میں شامل نہیں کیا حالانکہ فکشن کے حوالے سے بھی ان کا اتنا ہی بڑا نام ہے جتنا شاعری کے حوالے سے اور پھر خالدہ حسین ایک انٹرویو یاد آتا ہے مجھے جو بڑا معروف ہمارے لکھنے والے تھے نیر مسعود جی. ان کا انگریزی میں چھپا تھا انڈیا میں لکھنؤ کے بارے میں انہوں نے اپنے اس وقت کا ذکر کیا ہے جب تقسیم ہو گئی اور الطاف فاطمہ کا گھرانہ وہاں سے یہاں آ گیا تھا لاہور, لاہور میں تو وہ لکھتے ہیں کہ گھر میں جو سامان تھا ان کا نیلام ہو رہا تھا اور جو سامان نیلام ہو رہا تھا اس میں ان کی کتابوں کی الماریاں بھی تھیں تو اپنے ابا سے کہہ رہے تھے کہ یہ جو ہے ہمیں لے لینا چاہیے اور اس میں بولی میں شریک ہونا چاہیے اور آپ جانتے ہیں کہ سید مسعود حسن رضوی ان کے والد تھے معروف لکھنے والے ہیں اودھ کے بارے میں انہوں نے بہت کچھ لکھا کتابیں ان کے پاس بے تاشا تھی تاریخ ان کا ایک بنیادی موضوع تھا لیکن نیر مسعود کہتے ہیں کہ گھر میں فکشن کی کتابیں نہیں ہوا کرتی اور بچوں کی کتابیں نہیں ہوا کرتی تھی اور وہ کتابیں جو تھیں بچوں کی وہ اور فکشن کی وہ وہاں ان کے گھر میں ہوتی تھی اور جب بھی ہمیں پڑھنا ہوتا تھا ہم وہیں جاتے تھے اور الطاف فاطمہ آپ سمجھتے ہیں کہ ایک سید رفیق حسین اگر آپ نے پڑھا ہو اور جن نے جانوروں کے ریفرنس ایک بہت بڑی معروف کہانیاں لکھی ہیں اور بڑا نام ہے اپنے حوالے سے تو انہوں نے کہا جناب کے رفیق حسین کی یہ بھانجییں تھیں نشاد فاطمہ اور الطاف فاطمہ دو بہنیں تھیں تو ان کے گھر میں یہ کتابیں ہوا کرتی تھیں تو وہ کہتے ہیں کہ جب نیلامی ہو رہی تھی تو وہ دیوار جو نیچی تھی تو میں اس کے اوپر سے گھر کے ساتھ ہی والا گھر تھا تو میں اوپر جا کے دیکھتا تھا تو انہوں نے کہا جی جب چار روپے میں وہ کتابیں بک گئی تو کہا ایک چار ایک چار دو چار تین تو پہلی دفعہ پتہ چلا کہ ایک دو تین ہونے کے بعد دنیا کیسے لٹتی ہے تو یہ تھا وہاں سے یہ لوگ یہاں آ گئے فاطمہ کتابوں کے آپ نے نام لے لیے چار ناول ان کے ان کے افسانوں کا مجموعہ دستک نہ دو تو آپ نے دیکھا کہ وہ اس کے اوپر ڈرامہ بھی بنا پھر اسے انگریزی میں ترجمہ بھی کیا گیا رومان اور حقیقت کو وہ جوڑ کے لکھتی تھی بنیادی طور پہ اور آئیسولیشن کی زندگی یوں گزری کہ میرے خیال نشاط فاطمہ فوت ہو گئیں تو ان کے بچوں کے ساتھ ہی وہ جڑ گئیں تو ظاہر ہے وہ پھر رہ گئیں اکیلی اکیلی بھی رہ گئیں اور اس کے بعد پھر اپنے سماجی جو ادبی سماجیات سے اسے بھی کٹی نہیں لیکن اس کے باوجود وہ اردو کا بڑا نام ہے اب رہ گئی خالدہ حسین کی بات خالدہ حسین کے ساتھ تو میں رابطے میں رہا یہاں آخری دنوں تک وہ بھی اکیلی رہ گئی تھی اس کے باوجود کہ وہ شادی شدہ تھی ان کے بچے بھی تھے لیکن لکھنے والا ایک وقت آتا ہے کہ وہ اکیلا رہ جاتا ہے اور اسے اکیلا رہنا پڑتا ہے یہیں سے تخلیقیت پھولتی ہے اس کے ارد گرد لوگ ہوتے ہیں لیکن وہ نہیں ہوتے وہ ہوتے ہوئے بھی نہیں ہوتے لیکن ان کے ساتھ تو بہت تکلیف دے رہا ان تینوں خواتین کے ساتھ زندگی بہت زیادہ مشکل رہی تینوں کی تینوں کا ایک مشترک علم تو یہی ہے کہ تینوں نے بہت کٹھن زندگی گزاری لیکن اس کے باوجود ان کے ہاں تخلیقیت اتنی توانا رہی ہے کہ ان نے اپنے آپ کو منوایا ہے فہمیدہ ہوں الطاف فاطمہ ہوں یا خالدہ حسین ہوں خالدہ حسین صرف یہ نہیں جو آپ نے فرمایا ابھی کہ وہ تجرید یا علامت میں رکھتی تھی ان کے ہاں کہانی پوری طرح موجود بھی ہوتی مثلا ابھی جو میں جن مصروف عورت کی کہانیاں آپ دیکھ لیں میں یہاں ہوں کی کہانیاں دیکھ لیں یا جو آخری مجموعہ جو میں نے مرتب کیا ان کی کہانیوں میں آپ دیکھ لیں اور بطور خاص جو دادی جانا چھٹی پہ ہیں وہ افسانہ پڑھ لیجئے یا انہیں جو دہشت کے حوالے سے جو اتنے افسانے لکھے ہیں ان کو آپ پڑھ لیجئے یا ان کا ناول جو ہے کاغذی گھاٹ اسے دیکھ لیجیے تو آپ محسوس کریں گے کہ بہت توانا نثر لکھنے والی اور صرف لفظ کے سامنے تک رک نہیں جانے والی اس کے پیچھے جانا ہے اس کے پیچھے جاتی تھی اور وہاں جو دائرے ہیں وہاں جو خط ہیں وہ ان کو تلاش کرتی تھی اس کے اندر ایک معنویت پیدا کر دیتی ایسا ہنر بہت کم لکھنے والوں میں ہوتا ہے جو خالدہ حسین کے یہاں تھا میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے اس پچھلے عید میں پچھلے کچھ مہینوں میں ہم بہت بڑی لکھنے والی تین خواتین کو ہم سے چھوڑ گئے بڑے تخلیقار تخلیقی وجود جو تھے ہم سے بچھڑ گئے تو آج کا اجلاس ہم انہی کے نام کر رہے ہیں بہت شکریہ جی جی بالکل آ, انہیں ہم آ, ہماری یادوں میں شامل ہیں اور ہمیشہ رہیں گی اور جو آپ نے بات کی اس سے میں بالکل متفق ہوں کہ جو تخلیق کار ہے اور عمر کے آخری حصے میں نہ فقط وہ رویوں کو محسوس کرتا ہے بلکہ اس کا جو ایک تخلیقی قرب ایک تخلیقی جو احساس ہے تنہائی کا وہ اس کے ساتھ ساتھ چلتا ہے اور میں نے بالکل فہمدا صاحبہ کے چہرے کو جب بھی میں نے دیکھا میں نے ہمیشہ ان کے چہرے پر اسی تنہائی کی مختلف کہانیاں محسوس کی اور یقینی طور پر خالدہ حسین صاحب الطا فاطمہ صاحبہ بھی انہیں اسی دور سے گزری اور دور حاضر کے بھی بہت سارے لوگ ایک آئیسولیشن ایک تخلیق کے پاس ہوتی ہے فاطمہ حسن صاحبہ آپ کا چونکہ رابطہ رہا ہے ادب سے بہت گہرا افسانے افسانہ میں نے ابھی اب, اب, افسانوں کا کے مطالب میں نے ابھی کیا ہے حال ہی میں کہ مجھے آپ کے افسانے بہت پسند آئے اچھے لگے اور شاعری تو میں آپ کی پڑھتی رہی ہوں تھوڑا سا مختصر ہمیں بتائیے گا کہ افسانے میں افسانے کی کو اگر ہم لکھیں بہت بہترین طریقے سے تو کیا کن چیزوں کو ہم مد نظر رکھیں مختصر ہمیں یہ بتا کے اور آج آپ اپنا افسانہ ہمیں ضرور سنائیے گا ہم منتظر ہیں آپ کے پڑھنے والے بھی یہاں پر بڑا مشکل سوال ہے کہ کن چیزوں کو مد نظر رکھیں بات یہ ہے کہ تخلیقیت یہ ایک بڑا ڈیوائن عمل ہے غیر شعوری عمل ہے اور جب کوئی تخلیق کے اس سے عمل سے گزرتا ہے تو اسے پتہ نہیں ہوتا کہ وہ کس سمت نکلے گا لیکن اس کے پیچھے ایک بہت بڑا لاشعور ہوتا ہے کہ ہم شروع سے پڑھ رہے ہوتے ہیں یعنی میں اپنے حد تک تو یہ کہوں گی کہ میں بچپن سے جو میں نے کہانیاں پڑھنی شروع کی تو آج تک ایسا نہیں ہوتا کہ رات کو ایک آدھ کہانی پڑھے بغیر سو جاؤں اور اس میں ساری دنیا کا ادب ہے صرف اردو کی کہانیاں نہیں ہیں بلکہ ایک وقت تھا کہ جب مجھے اردو انگریزی کی کہانیاں میں ڈھاکہ میں ایک سال ایک تہ خانے میں میسور رہی اور وہ میرے مامو کی لائبریری تھی تو جب انگریزی کی ساری خط... کتابیں ختم ہو گئی تو میں نے بنگالی پڑھی بنگالی روانی سے پڑھنی شروع کی کہ مجھے شرط چندر کی ناولیں پڑھنی تھی تو یہ جو پڑھنے کا عمل ہے یہ آپ کے لا شعور میں جمع ہوتا ہے اور اس وقت میں نے موپسہ کو اور ٹالسٹائی کو پڑھا اور میں موپسہ سے بہت متاثر ہوئی اب آپ دیکھیے کہ پورا مجھے نہیں پتہ تھا کہ یہ کون ہے لیکن اس کا انگریزی ترجمہ پڑھا اور آج تک میں بہت سے کرداروں کو محبسہ کے کردار بیلمی کے حوالے سے پہچانتی ہوں تو یہ مجھے نہیں پتہ تھا کہ یہ کون ہے لیکن یہ سارا مطالعہ جو ہے کہیں لاشعور میں تھا اور میں نے جب میں انٹر میں تھی ڈھاکئی میں تھی تو میری دو کہانیاں شائع ہوئی تھیں پھر کراچی آئی تو افکار میں سیونٹی تھری میں میری کہانی جس جو چھتیس نمبر اور پری میچور برتھ اس میں ہے وہ سیونٹی تھری کی کہانی ہے پھر مارشل لا لگ گیا اور میں انفارمیشن ڈپارٹمنٹ میں تھی وہ میری زندگی کا کرناک ترین دور تھا کہ یونیورسٹی سے نکلی انفارمیشن ڈپارٹمنٹ میں چلی گئی حالات ایسے تھے کہ نوکری چھوڑ نہیں سکتی تھی اور مجھے ایسا لگتا تھا کہ جیسے میں غلط جگہ بیٹھی ہوں تو میری وہ کہانی جو فہمیدہ کو بہت پسند آئی تھی بدلتی ہوئی جون جس میں جی ایک لڑکی اپنی اپنے کو ازدہ بنتے سانپ بنتے دیکھ رہی ہے سانپوں کے درمیان بیٹھی ہے اور سانپ بنتے دیکھ رہی ہے اور آخر میں وہ یہ ایک اسدہ سے کہتی ہے کہ مجھے یہ اس جگہ سے نکالو تو وہ کہتا ہے میری پیٹھ پہ بیٹھ جاؤ جی تو وہ پھر پیٹھ پہ بیٹھ کے اسدح کے چلی جاتی ہے اور جب وہ اس جگہ کو پار کرتی ہے تو لوگ اس سے بھی ڈرنے لگتے ہیں تو وہ اجدا جو تھا وہ, وہ بیوروکریسی کا اجدہ تھا جس پر میں بیٹھی ہوئی تھی اور یہ اس, اس کا زمانہ تھا ضیاء الحق کا تو یہ جو کر کہانیوں میں تو پھر وہ دور بھی آیا کہ جب ہم کھل کے لکھ سکتے تھے تو جو میری لیٹسٹ کہانیاں ہیں وہ کہانیاں ہیں یعنی کہانی کے انداز میں لیکن میں میں سمجھتی سمجھتی ہوں ہوں جی کہ جو اپ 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 نے وضاحت بھی کر احاں دی, احاں دی کہ اچھا اچھی کہانی لکھنے کے لیے تحریر کرنے کے لیے مطالعے کی اہمیت بھی بہت ضروری ہے مشاہدہ بہت ضروری ہے کرب کا ہونا بھی ضروری ہے آج آپ ہمیں کیا سنائیں گی افسانہ ہے مشتر کا بچہ سندھی میں گڈیل بار اس کو ٹرانسلیشن کیا مشتر کا بچہ جب سے نئے اسکول میں تبادلہ ہوا تھا تب سے سکون کی نیند سے محروم ہو گئی تھی ایک تو اسکول کی دوری اور اوپر سے اسکول پہنچنے کے لیے عام درفت کا نظام آدھا ادھورا اور مشکل سو بہت اکتا گئی تھی علل صبح اٹھنا پڑتا تھا نماز پڑھ کر صفائی کو لگ جاتی اس کے بعد باورچی خانہ سنبھالنا ہوتا تھا ناشتہ بناتے بناتے دس دفعہ خاور کو اٹھانا پڑتا تھا تب جا کر وہ اٹھتا تھا وہ جب تک واش روم سے فارغ ہو تب تک میں ناشتہ ڈائننگ ٹیبل پر لگا دیتی اور خود اسکول کے لیے تیاری میں لگ جاتی خاور کے کپڑے رات کو ہی الماری سے نکال کر باہر رکھ دیتی تھی تاکہ علل صبح کو ہنگامہ نہ کر دے جب تک ناشتہ کرتا تب تک میں تیار ہو جاتی تھی خاور مجھے بس تک چھوڑ کر خود آفیس کے لیے نکل جاتا تھا بس یہی کوئی بس تھی جیسے اس جہان میں ہی پلس رات سے گزرنا تھا ایک طرف بس کھٹارا تو دوسری طرف بس میں انسانوں کے ساتھ بھیڑ بکریاں بھی سوار ہر وقت خوف کہیں کپڑے نہ خراب ہوں اوپر سے علل صبح مانگنے والی عورتوں کے جھنڈ بس میں سوار ہوتے تھے میلی کچیلی عورتیں جو مہینہ بھر میں نہاتی نہ ہوں گی جلد کی سفیدی کے لیے کریم رگڑ رگڑ کر منھ دانوں سے بھر گیا تھا کریم نے کچھ چہروں کی تو آدھی کھال بھی ادھیڑ دی تھی ایسے لگتا تھا گالوں سے خون بھی ابھی نکلے گا وہ ان چہروں پر پاؤڈر کا گہرا لیپ کر دیتی تھیں تاکہ خوبصورت دکھائی دیں منہ گٹکے سے بھرا ہوتا جہاں بس سٹاپ کر ہوتا وہاں تھوکنے کی عادت سی تھی کبھی اگر ہوا کا رخ بدلا تو پیک کی چھینٹیں صاف کپڑوں پر آ جاتے اور بندہ اندر باہر جل بھن جاتا تھا پر کچھ کہہ بھی نہیں پاتا خام خا کا خوار ہونا تھا سو غصہ پی کر اسکول جانا پڑتا تھا روز روز کے اس جہاد کی وجہ سے صبح صبح موڈ خراب ہو جاتا تھا اور اسکول پہنچ کر بچوں کو پڑھانا عمر قید کی سزا لگتی تھی مجھے ان مانگنے والی عورتوں پر حیرت ہوتی تھی وہ روزانہ ستر روپے آنے اور ستر روپے جانے کا کرایہ دے کر اور اتنا لمبا سفر کر کے اس چھوٹے سے شہر میں مانگنے آتی تھی ایک سو چالیس روپے بھرنے کے بعد ان کے پاس کیا بچتا ہوگا جس سے وہ اپنا گزر سفر کرتی ہوں گی سوال ذہن میں گھومتا رہتا پر میں نے کبھی بیٹھ کر ان سے پوچھا نہیں آج بھی کام کاج نپٹائے اور بس میں جا کر سوار ہوئی تو بس مانگنے والی عورتوں سے اٹی تھی مشکل سے جگہ ملی دیر تک آنکھیں موندھے لمبے سانس لے کر اپنا آپ پر سکون ہونے کی کوشش کرتی رہی بس چلی تب آنکھیں کھولی اور اطراف دیکھا بس کی اگلی سیٹ پر فروٹ اور سبزی کے کریٹوں سے بھری تھی یہ پہلی سواری تھی جو چھوٹے شہر کو جاتی تھی اس لیے منڈی کا سامان بھی اسی بس سے چھوٹے شہر کو جاتا تھا کریٹس والی سیٹ کے پیچھ کے بعد وہی وہ جانے پہچانے چہرے تھے ان میں سے کچھ محکمہ صحت کے ملازم تھے کچھ استاد تھے وہ بھی میری طرح ڈیوٹی کی وجہ سے اس سفر میں تھے ان کے بعد عام خلق تھی بشمول ان مانگنے والی عورتوں کے ان مانگنے والی عورتوں میں سے ایک عورت کی گود میں سات آٹھ ماہ کا بچہ تھا تھوڑی دیر کے بعد اس نے وہ بچہ دوسری عورت کو تھما دیا اب دوسری عورت بچے کو سہلا رہی تھی کچھ دیر کے بعد وہی بچہ ایک دوسری عورت کی گود میں تھا بچہ سب عورتوں کے ساتھ ایسے مانوس تھا جیسے وہی اس کی سگی ماں ہو بچہ باری باری سب عورتوں سے ہوتا ہوا اب میرے ساتھ بیٹھی ایک بھاری بھرکم عورت کے ہاتھوں میں تھا اب مجھ سے رہا نہ گیا میں نے پوچھا میں نے پوچھی لیا کہ اصل میں یہ بچہ تم میں سے کس کا ہے اس کے جواب نے مجھے چونکا دیا یہ ہمارا کا بچہ ہے ہم سب اس کی مائیں ہیں مشترکہ مشتر کا گھر اور زمینیں تو سنی تھیں پر کا بچہ بھی ہوتا ہے یہ پہلی بار سن رہی تھی وہ میرا اس طرح بھانپ گئی تھی آپ سو آپ ہی پھٹ پڑے ویسے تو بچہ اس گلابی کپڑوں والی عورت کی کوک سے پیدا ہوا پر اب یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے اور ہم سب مل کر اس کو پال رہے ہیں اس نے گلابی کپڑوں والی عورت کی طرف اشارہ کیا بچہ مشتر کا کیوں ہے اپنے ماں باپ کا کیوں نہیں ہے میں نے حیرانگی سے پوچھ لیا ہمیں نہیں پتا یہ کس مرد سے ہے اس عورت کا خاوند بچے کو پالنے سے مکر گیا وہ کر گیا ہے سو اب یہ ہم سب کا مشترکہ بچہ ہے ہماری کمائی چولہ چوکا گھر ایک ہے تو بچہ کیوں نہیں موٹی عورت کے جواب سے میں کچھ زیادہ ہی علج گئی تھی جب یہ عورت شادی شدہ ہے اور شوہر بھی موجود ہے تو پھر اس کے باپ کے نامعلوم ہونے کا کیا مطلب میرا لہجہ تنزیہ تھا یہ روز مانگنے جاتی ہیں ہم روز مانگنے جاتے ہیں اور شام کو الحساب کل کمائی اپنے بڑی کے ہاتھ میں دیتی ہیں اور پھر وہ ان پیسوں سے گھر چلاتی ہے اور ہم سب مل کر کھاتے ہیں پر مشترکہ کمائی کا یہ تو مطلب نہ ہوا کہ بچہ بھی مشترک ہو میں نے پھر سوال کیا میڈم تم کیا سمجھتی ہو کہ جو ہم مانگنے جاتے ہیں تو لوگ بھگوان کے نام ہمیں بھیگ دیتے ہیں ان کو ہمارا جسم چاہیے ہوتا ہے اور جب اس اسی سے کسی کی کوک ہری ہو جائے تو وہ اسے قبول نہیں کرتے اور نہ ہی ہمارے مرد اسے قبول کرتے ہیں تب وہ ہم سب کا مشترکہ بچہ بن جاتا ہے مہربانی افسانہ زندگی کا ترجمان ہے مشاہدے کا ترجمان ہے اور شمیم کی اس افسانے سے محسوس ہوا جیسے آپ سے بات ہو رہی تھی کہ آپ نے کہا کہ آپ کے مشاہدے میں دیہی زندگی کے بہت زیادہ عجیب غریب قسم کے منظر ہیں اس سفر کو آگے بڑھاتے ہیں کلسم زیف پاپی آج ہمارے لیے پشت و ادب سے خوبصورت انتخاب لے کر آئی ہیں آپ سے گزارش کروں گی کہ آپ اپنا مختصر صاف افسانہ ہمیں سنائیے افسانہ مختصر ہیں <laughs> ڈھائی پیج کا میری کتاب جو ابھی چپی ہے طور گلا اس میں سے ہے اور بے اس کا اردو ترجمہ گندہ لحاف کے نام سے کیا خدا مجھے معاف کر دے گا وہ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یوں حسرت بھری آواز میں بھرائی جس سے کلیجہ کٹ کر رہ گیا میں نے اس کے چہرے کو غور سے دیکھا ستھواں ناک نوکیلے ہونٹ گول چہرہ بڑی بڑی آنکھیں جس میں زمانے کی تلخیوں کی ایسی چھاپ تھی جو دل ہلا کر رکھ دیتی تھی سوکھے ہوئے گال اس میں ابری ہڈیاں جیسے بے شمار گدوں نے مل کر اس کے گالوں سے گوشت بے رحمی سے نوچ ڈالا ہو وہ ہاتھ میں پاؤڈر کی ڈبیا لیے اپنے چہرے کی لپائی میں مصروف ہو گئی اس کے چہرے پر پہلی نظر پڑتے ہی کراہت کی ایک تیز لہر میرے پورے جسم میں دوڑ گئی میں جھر جھر لی کر ایک قدم پیچھے ہٹ گئی یہ حرکت بلا شبہ بے خیالی میں مجھ سے سرزد ہو گئی تھی اپنی غلطی کا احساس ہوتے ہی میں واپس اپنی جگہ پر کھڑی ہو گئی اس کے چہرے پر پاؤڈر کی تہیں صاف نظر آ رہی تھی کالے کالے منخنی ہاتھ کالی گردن چہرے پر ویرانی آنکھیں اندر کو دھنسی ہوئی ہونٹوں پر لپسٹک لگائے وہ ایک چھوٹے سے کھنڈر نمہ کمرے میں کڑی تھی جو گلی کے کنارے تھا نہ گھر نہ سہن نہ ڈیوڑی بس گلی کے کنارے نالی کے پاس یہی ایک کٹیا نمہ کمرہ جو اس کی کل کائنات تھی میں نے کمرے میں نظر دوڑائی ایک گندی سی دری پورے کمرے کو گھیرے ہوئے تھی دری کے اوپر کمرے کے بیچوں بیچ ایک گندہ سا لمبا گدہ بچھا ہوا تھا جو یقیناً اس کے پلنگ کا کام دیتا ہوگا گندی بھو چاروں طرف پیلی ہوئی غلازت بھرا ماحول گندگی کے ایک ڈھیر کی طرح لگتا تھا یہی وہ بدشاہت تھی جس کی وہ رانی بن کر کھڑی تھی لیکن یہ کیسی رانی تھی جس کے پاس نہ تختہ نہ تاج نہیں شہنشاہ یہ تو وہ بادشاہت تھی جسے دنیا ہی رامنڈی کے نام سے پکارتی ہے جہاں دن کو ویرانی اور رات کو روشنیاں جگمگاتی ہیں جہاں دلہنوں کے سیج شرفہ سجاتے ہیں لیکن اس سجاوٹ کے لیے رات کے اندھیرے کا ہونا لازمی شرط ہے جہاں نہ بینڈ بچتا ہے نہ بارات آتی ہے اور نہ بتاشے بڑھتے ہیں یہ تو وہ دنیا ہے جہاں دن کی روشنی میں شریفوں کا جانا گالی ہے اندھیرے میں اس کھنڈر نما جسم کی تاج پوشی کی جاتی ہے وہ ملکہ بنتی ہے اور دن کا اجالا پھیلنے سے پہلے ہی یہ تاج سر سے اتار دیا جاتا ہے کسی نئے شہنشاہ کی خاطر جو اگلی رات کے اندھیرے میں آ کر گناہ کی اس ملکہ کو عزت بخشے گا اسے تاج پہنائے گا اسے عزت دے گا خیر تھینک یو گناہ کی اس جرم کے ارتکاب میں شہنشاہ وقت اور وہ دونوں شریک ہوتے ہیں لیکن اس گناہ کی پاداش میں رسوائی صرف ملکہ کے حصے میں آتی ہے دوسرا تو گناہ ہی نہیں کیونکہ وہ شہنشاہ وقت جو ٹہرا چاہے وہ گناہ اندھیرے میں کرے یا دن کے اجالے میں اس کی تعظیم اور توقیر میں کوئی کمی نہیں آتی وہ کبھی کسی سے یہ نہیں پوچھتا کہ کیا دا مجھے معاف کر دے گا اس کی آنکھوں میں حسرت کے دیے نہیں جلتے اس کا چہرہ کھنڈر نہیں بنتا وہ کسی گندی کوٹڑی میں بیٹھ کر کسی گاگ کا انتظار نہیں کرتا کتنی خوبصورت ہے یہ کائنات آسمان پر چمکتے ستارے دمکتا چاند دن کا اجالا روشنی بغیرتا سورج زمین سبزہ وہ پھول وہ پھل درخت پودے جنگلات چرند پرند سمندر دریا جزیرے بارش ہوا موسم اس کے مختلف رنگ حیوان انسان عقل دنگ رہ جاتی ہے جب کیڑے مکوڑی حشرات افزائش نسل کے نمونے نظر آتے ہیں ہر چیز کڑی در کڑی بندھی ہوئی ہے زندگی اور موت کا سلسلہ بغیر کسی تبدیلی کے جاری و ساری ہے دن اور رات گزرتے ہیں دن ہفتے ہفتے مہین اور مہینے سال سال صدیوں میں ایک زنجیر کی طرح اپنی سمت روان دواں ہے کائنات میں موجود ہر شے کی کوئی نہ کوئی خاصیت کوئی اہمیت ہے ہر شے کے اندر کوئی نہ کوئی راز پوشیدہ ہے ہر چیز کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے انسان سے کائنات میں زندگی کی رونق چہل پہل ہے تو عورت کے وجود سے کائنات کا حسن قائم ہے تو پھر اس عورت نما ڈھانچے سے کائنات میں کون سی رنگینی بکھرتی ہے کون سا حسن پھوٹتا ہے کسی بھی انسان کی پیدائش مرتبے اور درجے کی بنیاد پر نہیں ہوتی انسان تو انسان سے پیدا ہوتا ہے صاف سترہ معصوم پھول جیسا خوبصورت نرم ملائم جیسے ریشم ہر گناہ سے پاک جیسے فرشتہ تو پھر وہ گناہ کا پیکر کیوں بن جاتا ہے اس کی درجہ بندیاں کون کرتا ہے وہ طبقات میں کیسے بٹ جاتا ہے وہ اونچ نیچ ذات پات رنگ نسل ہندو مسلمان سکھ عیسائی میں کیوں بٹ جاتا ہے پھر یہ مذاہب کی تقسیم یہ نسلی امتیاز کیوں آج بھی میرے کانوں میں اس کی آواز گونجتی ہے کیا وہ مجھے معاف کر دے گا تو سنو آج میں تمہیں کہتی ہوں کہ جس نے کائنات بنائی جس نے انسان کو ایک ہی طریقے سے بنایا ایک ہی طرح پیدا کیا وہ جو آسمانوں میں ہے جو قادر ہے جو دن اور رات کا مالک ہے جو کائنات کو اپنی مرضی سے چلاتا ہے کنٹرول کرتا ہے جو میری تیری زندگی کا مالک ہے جو موت دیتا ہے وہی جو خدا ہے جو آسمانوں سے دیکھتا ہے یہ کوٹڑی یہ تخت ذات و رسوائی اس کا ہی تو دین ہے تو پھر ڈر کیسا خوف کیسا وہی تو ہے جس نے تیرے مقدر میں تاریکیاں لکھ ڈالی وہی تو ہے جس نے تجھے ان اندھیروں کی رانی بنا دیا اگر وہ چاہتا تو تجھے کسی کی محل کی رانی بنا سکتا تھا جہاں پر تم راج کرتی تیرے آگے پیچھے نوکر پیر تھے تم مرسیڈیز میں بیٹھ کر سیر کو جاتی بیگمات کی طرح نخرے کرتی بڑے بڑے شاپنگ مالوں میں خریداری کرتی تم سچ مچ ایک محل کی رانی ہوتی جہاں تیرا شوہر تیرے پہلو میں بیٹھنے پر فخر محسوس کرتا اپنے لیے عزت سمجھتا لیکن یہ سب تب ممکن تھا جب تم اس قبر نما کوٹلی میں نہ ہوتی تم رات کی ملکہ نہ کہلاتی تیرے چہر پر گلیز پاؤڈر کی تہ نہ جمی ہوتی تیری گندی کوٹلی کی گندی دری پر گندا گدا نہ سجا ہوتا تم گناہوں کے دل دل میں نگیری ہوتی تمہیں خوف نہ ہوتا کہ وہ جو اوپر ہے جو سب کا ہے جو ہر شے پر قادر ہے جو ہر انسان کا کادب تقدیر ہے اس کے سامنے جا جانے سے ڈر نہ لگتا وہ جو انسان کے سانس لینے اور بند ہونے کا مجاز ہے وہ تمہیں تمہارے ان انچاہے گناہوں کے ارتقاب میں دوزخ کا ایندھن بننے کے لیے آگ میں نہ پھینکتا جہاں کی زندگی بہت لمبی ہے جہاں کی آگ دنیا کی آگ سے سو گنا زیادہ ہے تو وہ خدا جو مردے میں جان ڈالنے پر قادر ہے وہی تا قیامت تمہیں اس آگ میں پگھلنے اور سکڑنے کے لیے رکھ دے گا پھر ایک دن یوم محشر ہوگا اس میں تیرے عمال تو لے جائیں گے میزان لگے گا عمال نیک و بد کا حساب ہوگا پھر تم کیا کرو گی کیا یہ سب جو تم نے زندگی میں جھیلا ہے جو دنیاوی آگ میں تمہارا جسم پگھل کر اور سکڑ کر ایک ڈھانچے کی شکل ڈھل گیا ہے تو کیا اس دوزخ کی زندگی سے اس دوزخ کی زندگی تک وہ قادر مطلق انصاف کرے گا تو پھر کیا اس انصاف میں سزا واقعی میں گناہگار کو ملے گی اگر یہ سب ہوتا ہے تو روز شر کیوں پھر آج کیوں نہیں اس معصوم جان کا کیا ہے جو خوفناک امتحان کے دلدل میں سر تا پیر پنس کر رہ گیا ہے یہ سب تو آج بھی ممکن ہے میدان سچ سکتا ہے میزان لگ سکتا ہے عمال تولے جا سکتے ہیں جنت مل سکتی ہے سزا گناہ کو مل سکتی ہے پھر یہ سب ہو تو کبھی بھی کوئی تاریخ کوٹلی کے اندھیرے میں کھڑے ہو کر یہ سوال نہیں پوچھے گی کہ کیا وہ مجھے معاف کر دے گا بہت خوب زاہد حسن صاحب پنجابی کے افسانہ نگار اور نقاد ہیں چار پنجابی ناولوں کے مصنف ایک بھی مجموعہ شائع ہو چکا ہے تعارف میں اس سے پہلے کرا چکی ہوں آپ کا اور یہ اصل میں ہمارے جتنے معزز مہمان بیٹھے ہیں ان کا امتحان ہے کیونکہ ہم دوڑتے ہی چیزیں سننے سے ہیں تو بہرحال یہ ہے کہ ایک جو خوشی کی بات ہے میرے لیے کہ وہ پنجابی میں فکشن لکھا جانے لگا ہے بہت زیادہ اور اس میں اور بے شمار وجوہات کے ساتھ ساتھ ایک وجہ اس یہ میلہ بھی ہے جی جی اچھا اب دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ میرے پاس جو مختصر کہانی ہے وہ پنجابی کی ہے اپ پنجابی میں سنا دیجیے جی جی بالکل اپ ساتھ ساتھ ترجمہ کرتے جائیں نہیں ہمیں سمجھ میں ا جاتی ہے بالکل اپ پنجابی میں سب کو سمجھ ا جاتی ہے اور پنجابی بھی جی یہ کہانی دا عنوان ہے لکیراں ڈاکٹر احمد ہے ਅੰਦਰ ਕੈਂਸਰ ਨਿਸਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕੋਈ ਕੋਈ ਠੀਕ ਖੂਨ ਦਾ ਇੱਕ ਅਜਿਹਾ ਲੋਥੜਾ ਜੋ ਆਪਣੇ ਆਲ ਦੁਆਲੇ ਦੀਆਂ ਥਾਰਾਂ ਨੂੰ ਛਾਵਾਂ ਤੇ ਵਸੇਰਿਆਂ ਤੂੰ ਖਾਲੀ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਮੁਕਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਸਾਰਾ ਸਨ ਵਿਹਲਾ ਕਰਕੇ ਉੱਥੇ ਆਪਣਾ ਡੇਰਾ ਲਾ ਲਿੰਦਾ ਹੈ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਆਪਣਾ ਵਿਚਲਾ ਇੰਜ ਜਪਦਾ ਹੈ ਜੂ ਰੁੱਖਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਘਣ ਛਾਵੇਂ ਜੰਗੀ ਹੋਵੇ ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਹਰਲੇ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਮੋਰ ਬੁਲੇਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਜੱਲੀ ਪਾਉਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਇਸ਼ਕੇ ਦੀਆਂ ਰਮਜ਼ਾਂ ala ਮੋਰ ਹੈ ਮੈਂ ਆਖਦੀਆਂ ਉਹ ਮੇਰੇ ਤਬੀਬ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਵਰਜਦਾ ਤੇ ਕਵੜੀਂਦਾ ਹੋਇਆ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਸਮਝਦਾਰ ਹੋ ਕੇ ਇਹ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੈ ਗੱਲ ਬਹੁਤ ਵੱਧ ਗਈ ਹੈ ਅੰਦਰ ਨਾਸੂਰ ਬਣ ਗਿਆ ਹੈ ਅਸੀਂ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਰਹੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਵੱਢ ਕੇ ਬਾਹਰ ਵੀ ਮਾਰੀਏ ਤੇ ਇਹਦੀਆਂ ਜੜਾਂ ਨਹੀਂ ਪੁੱਟ ਸਕਦੇ ਔਤਰ ਜਾਣੀਆਂ ਦਾ ਔਤਰ ਜਾਣਿਆਂ ਦਾ ਮਾਰੂ ਮਰਜ਼ ਹੈ ਤਾਈਓ ਤੇ ਹਾਰੇਲੇ ਸੀਨਾ ਸੜਦਾ ਬਲਦਾਰਾਂ ਦਾ ਹੈ ਪਰ ਜੋ ਵੀ ਹੋਇਆ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਹੀਣਿਆ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣਾ ਨਾ ਆਪਣੇ ਬਾਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਇਹ ਵਿਖਾਲਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਮੈਂ ਸੋਚਦੀਆਂ ਬੈੱਡ ਉੱਤੇ ਲੰਮੀ ਪਈ ਪਈ ਉੱਤੇ ਛੱਤ ਤੇ ਲਕੀਰਾਂ ਉਬਰਣ ਲੱਗ ਪਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਲਕੀਰ ਉਬਰਦੀ ਏ ਤੇ ਜਿਬਦੇ ਹੀ ਮਿਟ ਜਾਂਦੀ ਏ ਸਾਹਮਣੋਂ ਕੋੜ ਕਿਰਲੀ ਛਾਲ ਮਾਰਦੀ ਹੋਈ ਛੱਤ ਦੀ ਨੁਕੜੇ ਬੈਠੀ ਮੱਖੀ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰਦੀ ਏ ਮੈਂ ਵੇਖਦੀ ਆ ਉਹ ਮੌਤ ਬਣ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਏ ਕੋੜ ਕਿਰਲੀ ਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਨਿਗਾਹਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਬਣੀ ਲਕੀਰ ਨੂੰ ਮਿਟਾ ਜਾਂਦੀ ਏ ਉਸ ਲਕੀਰ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਮੱਖੀ ਬੈਠੀ ਆਈ ਜੋ ਮਿਟਦੀ ਲਕੀਰ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮਿਟ ਜਾਂਦੀ ਸਿਰ ਸਿਰ ਬਾਰਾ ਹੋਣ ਲੱਗਦਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੀਤੀ ਹਯਾਤੀ ਬਾਰੇ ਸੋਚਦੀ ਆ ਤਾ ਜੋ ਇਨਾ ਬਣਦੀਆਂ ਮਿਟਦੀਆਂ ਲਕੀਰਾਂ ਤੂੰ ਪੱਲੂ ਛੁੜਵਾ ਸਕਾਂ ਪੰਜਾਹ ਵਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਪੰਜਾਹ ਵਰੇ ਪਹਿਲੋਂ ਦੀ ਉਦਾਸੀ ਸਾਰੇ ਵਿੜੇ ਚ ਖਿਲਰੀਏ ਨਿੰਮ ਦੇ ਰੁਖ ਤੇ ਚਿੜੀਆਂ ਬੋਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਘਰਾਂ ਦੀਆਂ ਕੰਧਾਂ ਨਾ ਹੋਣ ਬਰਾਬਰ ਨੇ ਦੂਰ ਦੂਰ ਪੀਲੂ ਕਿਕਰਾਂ ਤੇ ਨਿੰਮਾਂ ਦੇ ਰੁੱਖਾਂ ਹੇਠ ਮੇਰੇਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਹੀ ਕੁੜੀਆਂ ਚਰਖੇ ਡਾਇਓ ਨੇ ਰੂਹ ਕੱਟਦੀਆਂ ਤਣਾਵਾ ਖਿੱਚਦੀਆਂ ਚਿਕੂ ਨੂੰ ਪੂਣੀਆਂ ਨਾਲ ਵਰਦੀਆਂ ਇੱਕ ਅਹਲ ਗੱਬਰੂ ਵੇੜੇ 'ਚ ਆ ਬੜਦਾ ਮੈਂ ਘਾਬਰ ਪਾਉਂਦੀ ਆ ਉਹ ਆਖਦਾ ਹੈ ਇੰਜੇ ਕਤਦੀ ਰਹੋ ਤੇ ਮੇਰੀ ਮੂਰਤ ਬਣਾ ਲੈਂਦਾ ਮੂਰਤ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਆਖਦਾ ਹੈ ਇਹ ਮੂਰਤ ਬਹੁ ਸਲਾਈ ਗਈ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਰਸਾਲੇ ਛਪੀ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਤਾਜ਼ੀਬ ਦੇ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਮੰਦਰੇ ਤੂੰ ਜਾਣੂ ਹੋਈ ਡਾਕਟਰ ਅੰਦਰ ਬੜਦਾ ਹੈ ਵਕਫਾਕ ਤਰਾਂ ਤੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰਦਾ ਹੈ ਮਰੀਜ਼ ਅਗਲੇ 2 ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੋਵੇਗਾ ਤੁਸੀਂ ਮਾੜਾ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣਾ ਮੁੜ ਕੇ 9 ਬਰ 9 ਹੋ ਜਾਸੀ ਉਹ ਆਖਦਾ ਹੈ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਥੀਟਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਸਾਰੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਮੇਰੇ ਬਿਰਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਔਲਾਦ ਮੇਰੀ ਔਲਾਦ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰਾਂ ਉੱਪਰ ਦੁੱਖ ਤੇ ਨਾ ਉਮੀਦੀ ਦੀਆਂ ਲਕੀਰਾਂ ਨੇ ਜਿਉਂ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਥੀਟਰ ਜਾਣ ਦਾ ਵੇਲਾ ਨੇੜੇ ਆਉਂਦਾ ਜਾਂਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮੇਰੀ ਲਕੀਰਾਂ ਨੂੰ ਪੜਨ ਤੇ ਪੜ ਕੇ ਜਾਣਨ ਦੀ ਤਾਕਤ ਵਧਦੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਦੀ ਨਬਜ਼ ਇੱਕ ਲਕੀਰ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਵਟਾ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਇੰਜ ਜਿਵੇਂ ਡਾਕਟਰ ਦਾ ਹੱਥ ਵੱਧ ਕੇ ਹੋਰ ਲਕੀਰ ਮਿਟਾ ਦਿੰਦਾ ਹੋਵੇ ਸਜਰੀ ਸਵੇਰ ਦੀ ਲਕੀਰ ਉੱਪਰ ਦੇ ਹਲ ਦੀ ਉਸਰਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਰੇੜਕੇ ਚ ਰੰਗੀਲ ਮਦਾਨੀ ਘਟਦੀਆਂ ਤੇ ਹੌਸਲ ਆਜ਼ਮ ਪੀਰ ਦਸਤਗੀਰ ਦਾ ਨਾਂ ਸੁਰਦੀ ਹੋਈ ਰੇੜਕਨ ਲੱਗ ਪਉਂਦੀਆਂ ਪਿਓ ਦੀਆਂ ਦੁੱਧੇਲ ਖਗੜ ਮੱਜਾਂ ਦਾ ਜਾਗ ਲਕਾਇਆ ਦੁੱਧ ਚਾਟੀ ਦੇ ਕੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਵਗਣ ਲੱਗ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਹਨੇ ਨੂੰ ਬਿਨਾ ਕੰਦਾਂ ਦੀ ਹਵੇਲੀ ਦੀਆਂ ਬੁਰੂਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਮਲੰਗ ਅੰਦਰ ਦੀ ਲੰਘ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜੋ ਗੀੜਾ ਪਾਣਾ ਤੇ ਹੱਥੀ ਖੁੰਡਾ ਵੱਡੀਆਂ-ਵੱਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ 'ਚੋਂ ਇੰਨ ਜਿਵੇਂ ਅੱਗ ਨਿਕਲਦੀ ਹੋਵੇ ਅੱਲਾਹ ਹੂ ਦਾ ਆਵਾਜ਼ਾ ਲਾਉਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਦੁਆਵਾਂ ਦਿੰਦਾ ਹੋਇਆ ਆਖਦਾ ਹੈ ਹਯਾਤੀ ਦੇ ਵਗਦੇ ਇਸ ਸ਼ਹਿਰ ਸਮੁੰਦਰ 'ਚੋਂ ਕਾਮਯਾਬ ਲੰਘ ਜਾਵੇਂਗੀ ਜੇ ਰਿੜਕਣ ਤੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਇੱਕ ਗਲਾਸ ਖੱਟੀ ਲੱਸੀ ਦਾ ਦੇ ਦੇਵੇਂ ਅਜਿਹੀ ਲੱਸੀ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਤੇ ਥਿੱਦੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਮੱਖਣ ਦੀ ਕੋਈ ਛਿੱਡੀ ਹੋਵੇ ਫਕੀਰਾ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜੂ ਰਿੜਕਣ ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਬਿਨਾਂ ਛਿੱਡੀ ਦੇ ਤੇ ਥਿੱਦੇ ਬਿਨਾਂ ਤੈਨੂੰ ਲੱਸੀ ਦੇ ਦੇਵਾ ਪਰ ਇਹਨੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਾਂ ਦੇ ਗਲਾਸ ਚ ਝਾਟੀ ਮੋਦੀ ਕਰਕੇ ਮੱਖਣ ਕੱਢੇ ਬਗੈਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਧ ਰਿੜਕਾ ਪਾ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹ ਜੂ ਲੱਸੀ ਸਾਫ ਹੈ ਖੱਟਾ ਬਾਹ ਮਾਰਦੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਤੇ ਮੱਖਣ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਥਿੱਦਾ ਨਾ ਛਿੱਡੀ ਫਕੀਰ ਲੱਸੀ ਪੀ ਲੈਂਦਾ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਰਾ ਲਾਂਦਾ ਹੋਇਆ ਦੁਆਵਾਂ ਦੇਂਦਾ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਥੀਟਰ ਇਨ ਜਿਵੇਂ ਰਿਸ਼ਮਾਂ ਦੀ ਫੁਆਰ ਵਿੱਚ ਨਾਂ ਆਂਦਾ ਹੋਵੇ ਲਕੀਰਾਂ ਹੀ ਲਕੀਰਾਂ ਚਿੱਟੀ ਸਫੈਦ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੀਆਂ ਮੈਂ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਇਸ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਸਮੁੰਦਰ ਵਿੱਚ ਡੁੱਬੀ ਰਹਿੰਦੀ ਆ ਅਖੀਰ ਆ ਕਿਨਾਰੇ ਲੱਗਦੀ ਆ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਚੰਗਾ ਹੋਇਆ ਵਾਜਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਨੂੰ ਜਪਦਾ ਹੈ ਜੂ ਇੱਕ ਬਾਾਰ ਮੇਰੇ ਸੀਨੇ ਤੋਂ ਲੈ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਇਨ ਜਿਵੇਂ ਲਹੂ ਦੀ ਲਕੀਰ ਉਲਾਂ ਗਈ ਹਾਂ ਖੁੱਲੀਆਂ ਹਵੇਲੀਆਂ ਬਿਨਾ ਕੰਧਾਂ ਦੇ ਵਿੜਿਆਂ ਚੋਂ ਜਾਂਦੀ ਰਾਹ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਵੇਂ ਪੁਰਾਣੀ ਲੱਕੜ ਦੀਆਂ ਚੁਗਾਠਾਂ ਬਾਕੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀਆਂ ਗਈਆਂ ਰਹਿ ਜਾਂ ਰਹਿ ਜਾਵਣ ਗਈਆਂ ਹੋਣ ਬਾਕੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਮੁੱਕ ਮੁਕਾ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਮੋੜ ਕੇ ਲਕੀਰਾਂ ਇਨ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਵਿੱਚ ਧਸ ਗਈਆਂ ਹੋਣ ਤੇਈ 24 ਵਰਿਆਂ ਦੇ ਜੋ ਬਣਦੀ ਸਿਰ ਤੇ ਗੰਢ ਧਰੀ ਮੈਂ ਸਹੁਰੇ ਘਰ ਵੈਣ ਪੀ ਪਾਉਂਦੀ ਆ ਆਪਣੇ ਖੌਨ ਦੀ ਮੌਤੇ ਮੇਰੇ ਬਾਲ ਹੀਰਾਨ ਡੋਰ ਭੋਰ ਜਾਏ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦੀ ਮੌਤ ਦੇ ਅਹਿਸਾਸ ਤੋਂ ਅੰਸੂਏ ਉਹ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਉਕਾ 5-7 ਵਰਿਆਂ ਦਾ ਸਾਥ ਇੰਜ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਲੰਮੀ ਹਨੇਰੀ ਗਲੀ ਦੇ ਕਿਸੇ ਘਰ ਦੀ ਸਵਾਤ ਸਵਾਤ ਵਿੱਚ ਬਲਦੀ ਬੱਤੀ ਦੀ ਲੋ ਸામਨੇ ਉਹ ਲੰਘ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਗਲੀ ਦੇ ਅੰਤ ਤੇ ਇੱਕ ਨਾ ਮੁੱਕਣ ਵਾਲੀ ਲਕੀਰ ਰਹਾ ਨੂੰ ਇੰਜ ਕੱਟ ਵੱਢ ਰਹੀ ਹੋਵੇ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸਲ ਰਾਹ ਦਾ ਪਤਾ ਭੁੱਲ ਜਾਵੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਹਰ ਲਕੀਰ ਉੱਤੇ ਆਪਣਾ ਪੱਬ ਧਰਦੇ ਹੋ ਇੰਜ ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੀ ਮੰਜ਼ਲ ਨੂੰ ਜਾਂਦੀ ਲਕੀਰ ਨੂੰ ਨਾਪ ਰਹੇ ਹੋ ਵੋ ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਲਕੀਰ ਤੁਹਾਡੇ ਪੱਬਾਂ ਦੇ ਨਾਪ ਤੇ ਪੂਰੀ ਨਾ ਉਤਰਦੀ ਹੋਵੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਥੀਏਟਰ ਤੋਂ ਘਰ ਨੂੰ ਜਾਂਦੀ ਲਕੀਰ ਦੇ ਸਿਰੇ ਤੇ ਪੈ کل پہ دنوں دا بھار چکی ہوں جویں ہر لکیر تے پب تے پوری پوری چڑھ رہی اخیر بھار لگا ہے بہت اچھے بہت خوب اور پنجابی زبان میں پڑھا ترجمے کی بھی اپنی اہمیت ہے لیکن جو خالص بن تحریر کا وہ بہت متاثر کرتا ہے سننے والے کو اور پڑھنے والے کو بہت بہت شکریہ محبت حسین آوان صاحب آپ کی بھی تعارف تا, میں کرا چکی ہوں جو آپ اس وقت نہیں میں نہیں نہیں میں موجود تھا اصل میں آپ بھول گئے تو بعد میں میں اپنا تعارف خود ہی کرا لیتا ہوں مسئلہ نہیں ہے خوشی ہوئی بہت مختصر مختصر کرا دیں گے اصل ناصر میرا نام ہے اور بلوچوں کی دوسری بڑی زبان براوی سے تعلق ہے براوی زبان میں لکھتا ہوں جو دنیا کا جو ہے قدیم ترین زبانوں میں اس کا جو ہے وہ ہوتا ہے تو اس حوالے سے لیکچراروں براوی زبان کا اور افسانے کا ایک طالب علم ہوں بہت خوشی ہوئی کہ بڑے بڑے استادوں کے سامنے ہم نے بھی کہا کہ بس کے پیچھے جو ہے سیڑھی پہ لٹک کے جو ہے کارواں میں شامل ہو جائیں گے اپنا افسانہ افسانہ براوی افسانے کے متعلق میں کچھ کہنا چاہتا ہوں اس کی تاریخ کے حوالے سے کچھ آپ کو نہیں افسانہ براوی میں ہے سر ٹھیک ہے ٹھیک ہے ایک پیراگراف سنائیے اس کے بعد ترجمہ کر کے بتائیے مرک موت مختصر افسانہ ہیں لوتھون ایسے ٹینا وارینا اقرار کریں میں اور وہ ہر دن ایک دوسرے کے ساتھ ایک ساتھ چلنے کا جو ہے وہ اقرار کرتے ہیں نی کنا آپ میری زندگی ہو وہ پارے کہ نی زند وہ کہ وہ کہتی تھی کہ آپ میری زندگی ہو اندہ زند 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 دیں گا اسی زندگی زندگی میں زندگی گزر گیا وقت نہ رندک نہ روح جو نہ پاش مصور وقت وقت کے جو ہے بے رحم نشانات ہمارے روح اور جسم پر ظاہر ہونے لگے دازہ زند کنے ہم موکل خواہش ابھی جو ہے زندگی مجھ سے اجازت مانگی یہ سب وار آپ وار کر سوچ کریٹھ کے نم تو کنا ہو رے انت دا سکنی تنی آئی لے رہے میں نے سوال کیا کہ آپ تو میرے ہو کیوں ابھی مجھے اکیلا چھوڑ رہے ہو مدان آو آواری نا اقرار کور دا سٹی نا قسم دان تو ایک ساتھ چلنے کا جو ہے وعدے اور قسمیں یہ سب کیا ہے وہ پارے دا کل درو اس نے کہا یہ سب جھوٹ ہے اونا ورندی تو کنا پا خاک پر رنگار اس کے جو ہے جواب سن کے جو ہے میں احران فریشان ہو گیا ہی پارے ٹھن دا کل دروہ ہو میں نے سوال کیا یہ سب جھوٹ ہیں داخ ہے دا وقت ناواری دروہ سختی سوری شیف برزی لنگڑی بزگی ٹینن اسیلو تو کوپر دا کل دروہ ہم جو ہے سختی میں بھوک میں پیاس میں ار وقت ایک ساتھ یہ سب جھوٹ آ, آ, ای نہ جوڑی ٹی نے گر راہٹ ہے دا کل درو میں بیماری میں آپ کو جو ہے کہنچتا تھا اب مجھے یہ سب جھوٹ دا سال تا پندرو اندے توبے سوب شام درو پھل بلبل بل بل پھر برسات درو یہ سب جھوٹ یہ سالوں کا سفر جھوٹ یہ سورج یہ صبح یہ شام جھوٹ پھل آ, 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 یہ بلبل بل, یہ پھول بلبل بل اور برسات جھوٹ یہ چاندنی اور ستارے سب جھوٹ یہ جنگل سیرات دریاب سب جھوٹ کیا میں جھوٹ آپ جھوٹ تو سچ کیا ہے تو اس نے جو ہے ایک کہا ہمار کے میرا ہاتھ چھوڑ دیا اس نے کہا حقیقت یہی ہے تھینک یو تھینک یو جی خوشی اس بات کی ہے کہ آج ہمارے ساتھ نند کشور وکرم صاحب تشریف فرما ہے تھوڑے دیر پہلے باہر بھی ان سے گفتگو ہو رہی ہے ہو رہی تھی اور بات چیت ہوئی تو ان کے اندر بھی مختلف ادوار کے مختلف تحریک ادب میں چلیں افسانہ ناول اور مختلف مکتبہ فکر کے لوگ آج خوشی اس بات کی ہے کہ آج آپ ہمارے درمیان ہیں یہ افسانے آپ نے سنے آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے کہ جو افسانے کا سفر ہے اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں تو ساتھیوں اور میں نے پہلا افسانہ دسمبر انیس سو سنتالیس میں لکھا تھا اور تقسیم کے فوراً بعد اور وہ دلی کے پرچے نرالا میں چھپا تھا اس کے بعد میں نے بہت سے افسانے لکھے اور اب تک جو ہے میرے تین مجموعے افسانوں کے شائع ہو چکے ہیں میرا پہلا مجموعہ تھا آوارہ گرد اور اس کے بعد میں نے دوسرا مجموعہ میرا آیا اس کا نام تھا آدھا سچ کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ لوگ آدھا سچ بولتے ہیں میں بھی آدھا سچ بولتا ہوں آپ بھی آدھا سچ بولتے ہیں قومیں بھی آدھا سچ سچ بولتی ہیں اور دھرم بھی جو ہے وہ بھی اگر ہمارا آپ کسی کے ساتھ جھگڑا ہو جائے میں اپنا سچ بیان کرتا ہوں وہ اپنا سچ تو میں نے اس کا نام آدھا سچ رکھا اس کے بعد اب میرا ایک کلیات میں نے چھاپی ہے اس کا نام میں نے رکھا ہے آدھی ادھوری کلیات کیونکہ میں اب نوے سال کا ہو گیا ہوں شاید میں کل کا دن دیکھوں یا نہ دیکھوں تو میں نے کہا کلیات تو بنے گی نہیں ادھوری کلیات تو چھاپ دو کیونکہ اگر اس کے بعد کبھی میں نے کوئی افسانہ لکھا تو میں اسی کتاب میں ادھوری کلیات میں دوسرے ایڈیشن میں یا تیسرے ایڈیشن میں چھاپ دوں گا تو یہ تین میرے مجموعے ہیں باقی میں نے فکشن پہ اور بھی کام کیا ہے میرے دو ناول ہیں ایک جو ہے وہ ہے یادوں کے کھنڈر جو فسادات ہوئے ہیں جو تقسیم ہوئی ہے جو ہجرت کا لوگوں کو اذیت برداشت کرنی پڑ گیا اس کے متعلق مطلب اور اس کا سارا جو ماحول ہے وہ پتھوار ہے پنڈی اور ایک پاس ہی گاؤں ہے کوری جہاں میں بہت تیسری کلاس سے پانچویں جماعت تک پڑھتا رہا تو وہ اس کا میرے بہت اثر ہے وہاں میں رہا تو اس کا ذکر ہے تو یہ ماحول سارا پنڈی ہے یا پا, پارٹیشن کے بعد دلی تو وہ میرا ناول ہے ایک ناول اور ہے اس کا نام ہے انیسواں ادھیائے ادھیا سمجھتے ہیں چیپٹر کو کہتے ہیں باب تو گیتا جو ہے ہمارے ہندو دھرم میں بہت مقبول مذہبی کتاب ہے شہیفہ ہے اس کے اٹھارہ باب ہیں اس کو کہتے ہیں انیس سو اٹھارہ ادھیا تو میں نے انیسواں ادھیا لکھا ہے اٹھارہ تو گیتا کے ہیں انیسواں ادھیا میرا ناول ہے تو وہ ناول جو ہے کچھ لوگ کہتے ہیں یہ ناول ہے ہی نہیں کچھ لوگ کہتے ہیں سوانے ہی ناول ہے اور کچھ کہتے ہیں یہ ترجیاتی ناول ہے میں بھی ترجیاتی ناول بانتا ہوں کیونکہ سوانے ہی اگر ہوتا تو میں لکھتا کہ میرے فلاں شان میں میری شادی ہوئی میرے اتنے بچے ہیں تو میں نے کچھ نہیں لکھا میں نے بہت سی چیزیں مجھے ہانٹ کرتی رہیں ان کے بارے میں وہ ناول ہے اور میں اپنی موت سے اسے شروع کرتا ہوں کہ لاش پڑھی ہے اور بقال میں ہو رہے ہیں تو اس میں یہ ہے کہ مجھے موت بہت ہانٹ کرتی تھی کہ موت کیا ہوتی ہے آج بھی کرتا ہوں مرنا سبھی نے ہے لیکن کیا ہے وہ چیپٹر سارا میں نے موت پر لکھا ہے ایک عجت پر رہا ہے عجت جو ہے ہم سب نے صحیح ہے اور دنیا میں پہلی حجت جو ہے حضرت ابراہیم نے کی لیکن سب سے بڑی حجت جو ہے ہم لوگوں نے صحیح ہے جب دس لاکھ آدمی مارے گئے اور ایک کروڑ آدمی ادھر سے ادھر گیا اور بہت تکلیفیں اٹھے گئے انہوں نے اسی طرح روح ہے روح کیا ہے موت ہوتی ہے تو کیا نکلتا ہے کوئی کہتا ہے کچھ نکل گیا کوئی جان نکل گئی کوئی آتما کہتا ہے کوئی روح کہتا ہے وہ ہے کیا وہ پورا ہے کہ مختلف مذہب کیا کہتے ہیں تو وہ پورا ناول جو ہے ایک ترجیاتی ناول ہے اس میں جو ہے مختلف فلسفوں پہ جنت کیا ہے جہنم کیا ہے مطلب اس طرح کے چیپٹرز ہیں اے لائف میری تو آخر میری موت ہے اس میں شروع ہوتی ہے لاش سے آخر میں خیر تو وہ ہے اس طرح میں نے اور ڈیفرنٹ کام بھی کیے ہیں میں نے تحقیقی کام کیے ہیں بہت سی میری کتابیں چھپی ہیں میری کتابیں پتہ نہیں کتنی ہیں چالیس ہیں پینتیس ہیں پچاس ہیں چالیس پچاس کے قریب ہے اور اتنی کتابیں میری ہندی میں بھی ہیں تو یہ کتابیں جو ہیں تحقیقی ہیں دوسری کتابیں ہیں اور ایک میں میگزین نکالتا ہوں اس کا نام ہے عالمی اردو ادب یہ ناول یہ جو میگزین ہے جرنل ہے اور یہ جرنل جو ہے میں نے جب نکالنا سوچا تھا اس کے بارے میں تو ایک بات کہی تھی کہ اس کو میں بند نہیں ہونے دوں گا چاہے کچھ بھی ہے سوائے اس سے کہ میرا دماغ کام نہ کرنے لگے کیونکہ آخری عمر میں آدمی کا دماغ ہی کئی بار رہ جاتا ہے ہاتھ پاؤں کام نہیں کرتے تو میں نے پہلے اداریے میں لکھے تھا لکھا تھا کہ جب تک میرا جسم کام کر رہا ہے اور میرا دماغ کام کر رہا ہے میں اسے بند نہیں ہونے دوں گا تو میں نے انیس سو پچاسی میں شروع کیا تھا چار سو پیج ہوتے ہیں اور اب تک چھیااری کتابیں کتابی صورت میں ہوتا ہے چار سو پیج کی تو چھیالی سبزی جلدیں چھپ چکی ہیں اور ابھی شاید اور بھی چھپے بھی جب تک میں ہوں تو وہ چھپتا ہے اس پرچے کا فرق یہ ہے کہ وہ عام رسالہ نہیں ہے کیونکہ رسالہ نکالنا بڑا آسان کم ہے آج کا تو کمپوز ہو جاتا ہے آپ پانچ سات غزلیں کاٹ چھانٹ کے دے دو افسانے تین چار دے دو دس بارہ مضامین دے دو تو ایک آپ اسی پیج کا سو پیج کا ایک رسالہ نکال لیتے ہیں اور لگ بھگ سبھی اسی طرح افسانے ہوتے ہیں نظمیں ہوتی ہیں میں نے جو سالہ نکالا اسے بہت سی چیزیں ایسی تھی جو آج بھی کوئی نہیں کرتا ایک تو میں جن لوگوں کی چیزیں چھاپتا ہوں انہیں روپ تہجی کے لحاظ سے دیتا ہوں مطلب اشرف ہے تو پہلے آئے گا وہی رہا تو بعد میں جائے گا اب جیسے احمد نظیم قاسمی پہلے جاتے ہیں وزیر بعد میں جاتے ہیں اگر یہ نہ کرتا تو کئی لوگ بڑا جھگڑا کرتے ہیں میرا نام نیچے دے دیا میں اتنے سال سے کام کر رہا ہوں میرا یہ ہے تو میں اس چکر کو ختم کیا اور اس کا یہ ہے کہ اس میں میں پورے سال کا ریفرنس چیز دیتا ہوں جن افراد میں پریم چند کو نہیں چھاپتا میر کو نہیں چھاپتا اقبال کو نہیں چھاپتا غالب کو نہیں چھاپتا کشن چندر کو نہ اچھا اس کے بعد یہ ہے کہ اس میں جو لوگ پچھلے سال جن کا انتقال ہوا ہے ان کے بارے میں اس میں آرٹیکل دیتا ہوں تو تاکہ لوگوں کو پتہ لگے دس سال بعد کے افسانہ نگار یا موقع کیا لکھتا تھا کیا تھا آپ کو اس کے بارے میں پوری جو بڑے ادیب ہیں جو مشہور بہت زیادہ ہیں نامور ہیں ان پہ گوشے چھاپتا ہوں تو ان پہ آپ دیکھنا چاہو تو, تو وہ دیکھ سکتے ہو پھر میں پچھلے سال کی اس میں پندرہ بیس تیس غزلیں لے دیتا ہوں دس بارہ پندرہ نظمیں لے لیتا ہوں اور خاص چیز ہے کتابیات میں کتابیات پہ دیتا ہوں کہ ہندوستان پاکستان میں کون سی کتاب چھپی ہے اس میں آپ کو ملے گا کہ میں کتاب کا نام دیتا ہوں موضوع دیتا ہوں مصنف کا نام دیتا ہوں ایک لائن میں قیمت دیتا ہوں صفحات دیتا ہوں آگے ناشر کا نام دے دیتا ہوں تو اس طرح لوگوں کو کتاب کے بارے میں پتہ لگ جاتا ہے جیسے دو ہزار انیس ہے دو ہزار اٹھارہ کی اب جو میرا آ رہا ہے دو ہزار اٹھارہ کے بارے میں ہوگا تو اس میں جو کتابیں ہیں دو ہزار اٹھارہ کی میں چاہتا ہوں کہ زیادہ زیادہ لوگوں کے بارے میں کتابوں کے بارے معلوم ہو اگر کوئی بھی بیچتا ہے میں اسے چھاپتا ہوں نہ بھی مجھے کتاب کی ضرورت نہیں ہوتی مجھے کہیں سے بھی مل جائے تو میں چھاپتا ہوں دوسرا وفیات چھاپتا ہوں سو سوا سو آدمیوں کے بایو ڈیٹا دیتا ہوں جن کا انتقال ہو جاتا ہے ایک ریفرنس اینول ہے یہ میں چھاپتا ہوں اور یہ چھپتا ہے جولائی اگست میں اور اس کا دوسری جلد جو چھپتی ہے دسمبر میں وہ شخصیات نمبر ہوتی ہے جیسے میں نے پیارا حبیب غالب پہ نکالا تھا جب ان کا انتقال ہوا اس کے پوری برسی میں نے منائی تھی بہت اچھا گیدرنگ تھی کانسٹیچوشن کلب میں نئی دلی میں اور اس میں میں نے حبیب غالب نمبر پیش کیا تھا اس کے بعد جو ہے میں نے دیوندر اسر نمبر کیا احمد ندیم قاسمی نمبر کیا اشفاق احمد پہ نمبر کیا ہے کشمیر لال ذاکر پہ کیا ہے گوبھی دن نارنگ پہ کیا ہے تو اس طرح میں کوشش کر دوں ایک بار ہندوستان کا چھپے ایک بار پاکستان کی چھپی تو شخصیت کے علاوہ میں نے کچھ موضوعات پہ بھی نمبر نکالے جیسے پاپولر لٹریچر ہم لوگ جو ہے کچھ ادب سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ ادیب نہیں ہیں یہ ادبی عالیہ نہیں ہے حالانکہ وہ کتابیں ہم پڑھتے ہیں ان کے ناول پڑھتے ہیں تیرے طرح فروغ پورے اس کے ناول شاید میری ایج کے لوگوں نے بہت پڑھے ہیں اور مزے کی بات یہ جی ہے آج بھی اتنی کتابیں نہیں چپتی ان کی پانچ ہزار جلدیں چپتی تھے ہر مہینے ایک ناول لکھتے تھے پانچ ہزار اور وہ خریدار نہیں جو ان کا وی پی بیٹھتے تھے پانچ ہزار آدمیوں کے آج بھی کوئی پرچہ جو ہے پانچ ہزار نہیں بکتا اور یہ کتاب جو ہے پانچ ہزار بھائی بھی پی بھیجی جاتی تھی تو چھپتی تھی ان لوگوں کے بارے میں لوگوں کا خیال ہے جیسے دت بھارتی ہے گلشن نندا ہے اس طرح بہت سے لوگ اتنے صفی ہیں تو ان لوگوں کو ادیب نہیں مانتے ہم حالانکہ ان کو پڑھتے بھی ہیں تو میں نے ایک نمبر نکالا ہے پاپولر لٹریٹ لٹریچر اس کے بعد جو ہے ایک میں نے نمبر نکالا ہے دھارمک نمبر جس میں مذہب جو ہیں ہندو دھرم جین دھرم ان میں جو ادیب ہیں اب سکھ ادیب ہیں سکھوں کے بارے میں لکھا کہ سکھ دھرم کے بارے میں پھر سکھ ادیب جو ہیں ان کی پوری فہرست دی ہے تاکہ لوگوں کو پتہ لگ جائے کہ اردو کے لکھنے والے کون ہیں تو اس طرح میں نے نمبر کچھ نکالے ہیں اور اب میں نے لیٹس میرا جو ہے ابن صفی اس پہ آیا مشتاق یوسفی پہ وہ نمبر ابھی آیا ہے میں بیگ ساتھ رکھتا تھا آج میں چھوڑ آیا ورنہ میں ایک کہانی بھی سناتا آپ کو بہرحال میں لکھ رہا ہوں کتنا لکھا ہے جو لکھا ہے کافی لکھا ہے سب سے بڑی بات یہ کہ کتاب سے محبت اور اپنے لفظوں سے محبت اور جو ایک ادیب ہوتا ہے ایک کہانی کار ہوتا ہے وہ لفظوں سے ایک نئی دنیا دریافت کرتا ہے اور کاری کے ساتھ وہ دنیا شیئر کرتا ہے اس کے ساتھ وہ ایسا محسوس ہوتا ہے جب ہم پڑھتے ہیں کوئی کہانی کوئی ناول تو ایسا لگتا ہے جیسے ناول نگار یا کہانی نویس ہمارے ساتھ بات کر رہا ہے جی <تصفح> <تصفح> اور ایک جدو جہد اور ایک صدی پر کم از کم ایک صدی پر محیط جدو جہد اور آج تک آپ نے جیسا کہا کہ اتنے نمبر آپ نے نکالے اتنے لوگوں کے محبت سے نمبر نکالے اور اب بھی یہ سفر جاری ہے تو جب آپ بات کر رہے تھے تو مجھے ٹینسن کی نظم یولیسس یاد آ رہی تھی کہ وقت شکست تو ہمیں دے دیتا ہے لیکن ہمارے جو جذبے ہیں ہمارے جو, ہمارے جو ہمارے اندر جو ایک دھن ہے کام کرنے کی اور آگے بڑھنے کی وہ وقت بھی نہیں مان بجھا سکتا یعنی یہ کسی لو جل رہی ہے وقت بھی نہیں بجھا سکتا بہرحال آج کی جو گفتگو رہی آپ سے آ, میں سمجھتی ہوں ہمارے جو نوجوان ہیں وہ اس سے آ, مستفید ہوں گے زیادہ محنت کریں گے زیادہ آ, اچھا لکھنے کی کوشش کریں گے اور آج کی جو نشست جتنے بھی ہمارے شرکا ہیں آ, سب سے مل کر بہت زیادہ خوشی ہوئی اور خوبصورت احساسات خوبصورت باتیں جو زبان کی خوشبو سے مہک رہی تھیں آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کی اور یہ سلسلہ ہمیشہ جاری رہے گا جیسے آپ نے کہا کہ اس ادبی میلے کی وجہ سے بہت سی ایسی زبانیں جن میں ادب شاعن نہیں ہوتا تھا وہ بھی متحرک ہو گئی ہیں تو ایک لحاظ سے جو انسینٹیو دیا ہے وہ جاری رہے گا اور آپ بھی اپنی یہ کتابیں جمع کرائیے گا ہمارے پاس افسانوں کے ترجمے کے ساتھ تاکہ پھر آئندہ کبھی جس طرح اب آج کتابیں آپ نے دیکھیں آآ کیونکہ آآ ابھی تھوڑا سا وقت ہے اس لیے میں یہ بات کر رہی ہوں کہ باتیں تو ہواؤں میں اڑ جاتی ہیں لیکن جب ہم اسے ان باتوں کو کتاب کی صورت لے کر آتے ہیں تو وہ ادب محفوظ ہو جاتا ہے وہ ہمیشہ کے لیے ہوتا ہے تو یہ سلسلہ جاری رہے گا تھوڑی دیر کے بعد مشاعرہ ہے لیکن آپ سے گزارش کروں گی کہ ایک تصویر ضرور بنائیے گا اور انشاءاللہ آپ سے پھر آئندہ بھی ملاقات ہوتی رہے گی بہت بہت شکریہ